بسم اللہ الرحمن الرحیم، حاضر ہوں آج کی ایک اپ ڈیٹ نیوز لے۔ تو ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں آپ سب سے یہ گزارش کروں گا کہ ابھی تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، اور اسی طرح کی جو لیٹسٹ اور نیو جو ریئل اور اصلی خبر ہوگی وہ ہم آپ تک پہنچائیں گے تھوڑی ہی دیر میں۔ تو ابھی میں صبح میرا رابطہ ہوا ہے، تو صبح مجھے یہی پتہ چلا ہے کہ پولیس کے حساب سے، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پولیس کا وہاں پہ کیا سسٹم چل رہا ہے اور پولیس کا وہاں پہ کیا کام چل رہا ہے، ابھی وہ ساری ڈیٹیل میں آپ کو بتاؤں گا کہ پولیس والوں نے وہاں پہ اب کیا کرنا ہے۔ حالانکہ سکھی شہباز قلندر کا روزہ جو ہے وہ تو رینجرز نے سنبھال لیا ہے، مگر پولیس کا وہاں پہ ابھی کیا کام رہ گیا ہے پوری ابھی آپ کو تھوڑی تفصیل بتا رہا ہوں۔ یہ جو ابھی سیون شریف پہ یہ جو سینیا ہوا ہے، جو گیٹ ٹوٹا ہے، تو اس کے حساب سے پوری یعنی کہ یہ ایک ڈیٹیل، اور یہ ان کے اوپر ایف آئی آر ہوئی ہے، ایف آئی آر ان کے اوپر ہو چکی ہے کنفرم ہے، گارنٹی سے، جھوٹ بولنے کی عادت نہیں ہے میں، ایف آئی آر ہو چکی ہے۔ اور اب وہ بندے کیسے پکڑیں گے، کس طرح پکڑیں گے، یہ پوری ڈیٹیل میں آپ کو ابھی میں بتاؤں گا۔ میری وہاں پہ ایچ ایس او سے ہی بات ہوئی ہے، تو ایچ ایس او صاحب نے یہ مجھے پوری رپورٹ بتائی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ CCTV جو کیمرے لگے ہوئے ہیں وہاں پہ، تو وہاں کے ذریعے پوری یعنی کہ چیک ہو رہا ہے، جو پتھر لگے وہ بھی چیک ہو رہا ہے، اور جو دروازہ ٹوٹا وہ بھی چیک ہو رہا ہے، اور ساری یعنی کہ جو ہے نا وہاں پہ چیکنگ ہو رہی ہے۔ ایف آئی آر کافی بندوں کے اوپر ہو چکی ہے، نام نہیں لے رہا میں، صحیح ہے، کچھ بندوں کا پتہ ہو گیا ہے مجھے اور کچھ کا میں نام نہیں لے رہا، کیونکہ گورنمنٹ جانے ان کا کام جانے، ہمارا کام نہیں ہے، ہمارا کام تھا صرف جو ہے نا نیوز دینا۔ تو کچھ بندوں کے اوپر ایف آئی آر ہو گئی ہے، کچھ دو چار دن میں پوری یعنی کہ کمپلیٹ پولیس نے جو کام کرنا ہے وہاں پہ سب کچھ آپ لوگوں سے چھپ کے کرنا ہے۔ تو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی ہوگی، اور یہ نیوز آپ لوگوں کو کچھ اچھی لگی ہوگی۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا۔ سکھی شہباز قلندر مست علی۔